सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो, सुन्नत सीरत इबादत मदीने की बातें, अच्छी बातें। सुनो समझो सीखो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, वाला आलिका वअस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे प्यारे बच्चों और नन्ही मुन्नी बच्चियों, वेलकम टू द प्रोग्राम सुनो समझो सीखो। जी एक मरतबा फिर खुशामदीद कहते हैं अपने बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम सुनो समझो सीखो। सुनने के लिए चाहिए कान, समझने के लिए चाहिए और कान है जी हैं जी। माशाअल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। और दिमाग है। पक्की बात है जी, कन्फर्म है जी। चले भाई, मुस्कुरा भी रहे हैं। तो भाई जिसके पास दिमाग भी है, कान भी है, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करे और इस दिमाग और इस कान से अच्छे अच्छे काम करे। कानों से सुने अच्छी बातें और दिमाग से फिर समझे अच्छी बातें और यही अच्छी बातें सुनाने समझाने के लिए प्रोग्राम शुरू हो चुका है सुनो समझो सीखो। आपने हमारे साथ रहना है, कहीं जाना नहीं है। और जो सोशल मीडिया पर देख रहे हैं वो भी काम कर सकते हैं। सोशल मीडिया वाले हमारे इस प्रोग्राम को आगे शेयर कर सकते हैं। आगे आप शेयर करते जाएंगे। शेयर करने में कोई मुशक्कत नहीं लगती, मेहनत लगती है नहीं, बस एक बटन दबाए हमारा प्रोग्राम आगे शेयर हो जाएगा। और ये नेकी की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बातें जो दिलचस्प अंदाज से बच्चों के लिए हम लेकर आते हैं, ये आगे बढ़ती चली जाएंगी। तो जो सोशल मीडिया पर है कमेंट्स भी कर सकते हैं और एक बड़ा अच्छा मौका है नेकी की दावत आम करने का कि हमारे इस प्रोग्राम को आगे क्या कर दें, शेयर कर दें। क्या कर दें? हाँ मेरे बच्चों, आपने मेरा साथ देना है, ठीक है। तो आपने ये काम करें और जो घरों पर बच्चे मौजूद हैं एक काम तो ये करें, खुद देखें। और जो बच्चे दूसरे भाई अगर कजन वगैरह हैं वो नहीं देख रहे हैं तो उन्हें भी जल्दी से बुला लीजिए। और जो बड़े मौजूद हैं उनको चाहिए अपने बच्चों को कहें कि आप प्रोग्राम देखो, तो जल्दी जल्दी आप सब शामिल हो सकते हैं। और आज हम आपको सवाल भी दे देते हैं। ये बताइए अरकान इस्लाम कितने हैं? 5। देखें, सवाल भी है जवाब भी है। तो प्रोग्राम शुरू हो चुका है सुनो समझो सीखो। इधर है हमारे साथ टीम ए और ये है टीम बी और होगा इनके दरमियान मुकाबला और इसमें कोई एक हारेगा और एक जीतेगा। लेकिन कोई हारने वाले को रोना नहीं है और जीतने वाले को चिढ़ाना नहीं है ना। हारने वाले को इतना इतना हार का नहीं होता जितना जीतने वाला क्या करते हैं, बताए कैसे कैसे जल्दी बताए कैसे चिढ़ाते हैं, बताओ ना, कौन बताएगा? ये बच्चे बोलते नहीं, क्या करें इनका, चिढ़ाते हैं ना, सबको पता है। हाँ, अपने जीतने से ज्यादा चिढ़ा के मजा लेते हैं। तो ये तरकीब अच्छी नहीं है, ठीक है जी। तो इसमें जो है वो एक ये मुकाबले की सूरत है ताकि थोड़ी सी दिलचस्पी पैदा की जाए, ठीक है। और बाकी इसके लिए अंदर आपने कोई दूसरे के साथ ऐसा कुछ नहीं करना। तो आइए फिर कलाम भी शामिल करते हैं, फिर कुछ मुकाबले भी शामिल करेंगे और फिर आपकी कॉल्स भी शामिल करेंगे। तो कॉल करें और जल्दी से फिर रेडी होकर बैठ जाएंगे कब आपकी कॉल चलेगी। इंशाल्लाह ज़रूर चलाएंगे। अगर कोई ऐसी बात नहीं हुई कि जिसकी वजह से मजबूर हो जाएं, हमारी कोशिश होती है कि आपकी कॉल्स को ज़रूर प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाए। तो बड़ों को चाहिए कि बच्चों को मोटिवेट करें और उनसे कॉल करवाएं। जी तो चलते हैं कलाम के लिए। सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो। जी सेगमेंट आ चुका है कलाम। लेकिन प्रोग्राम के शुरू में हम दुरूद पाक की फजीलत भी सुनते, आज रह गई। चले जी, दुरूद पाक की फजीलत। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक तुम्हारे नाम पहचान के साथ मुझ पर पेश किए जाते हैं, इसलिए मुझ पर बेहतरीन अल्फाज में दुरूद पढ़ो। क्या बात है, खुशकिस्मत है वो जो दुरूद पढ़ता है। क्यों? दुरूद पढ़ेगा तो प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास हमारा क्या पहुंचेगा? दुरूद पहुंचेगा, नाम भी पहुंचेगा। एक आवाज आई थी, नाम भी आएगा, बताया जाएगा। क्या नाम है आपका? मोहम्मद शाहजैन। वालिद का नाम? मोहम्मद सरफराज। तो मोहम्मद शाहजैन बिन मोहम्मद सरफराज ने दुरूद पढ़ा है। नाम पहचान के साथ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया जाता है। फिर उसका दुरूद भी, तो दुरूद भी पहुंचता है और हमारा
نام بھی، کیا بات ہے، درود کے ذریعے حاضری لگوا سکتے ہیں. تو آئیے چلتے مشہد بھائی کے پاس اور درود بھی پڑھیں گے انشاءاللہ شروع میں، پھر کلام بھی پڑھیں گے. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل صحیح آقا ہمیں بلائیں گے آج نہیں تو کل صحیح. صلی علی نبینا صلی علی محمد. حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی، جیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی. اور ہم نے کیا کرنا ہے؟ مل کے پڑھنا ہے نا، ٹھیک ہے. ادھر ادھر یا تو آنکھیں بند کر کے مناظر میں کھو جائیں جو حج کے مناظر ہوا کرتے ہیں. اور ایک کام اور کریں بھائی، مائک ہے آپ لوگ ہاتھ میں تو ہمارے مائک بھی کھول دیے گا، تو مل کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے بھائی. اب آپ کی آواز بھی آئے گی، اب ایسا نہیں پڑھے گا کہ مشہد بھائی نہ پڑھ سکیں، ٹھیک ہے بھائی. ہمارے ان کے نعت خواں جو یہ ہمارے موجود ہیں ساتھی اور کنٹیسٹنٹ، ان کے بھی جو ہے وہ مائک کھول دے، اور مشہد بھائی کا بھی مشہد بھائی کے ساتھ مل کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے بھائی. مشہد بھائی ہمیں ساتھ لے کے چلیں گے، آپ پڑھنا ہے، اب آپ کی آواز بھی آئے گی انشاءاللہ. جی. حاجیوں کے بن رہے قافلے پھر یا نبی. حاجیوں کے بن رہے قافلے پھر یا نبی. پھر نظر میں پھر مناظر یا نبی. کہہ رہے ہیں جانے والے حج کی اب تیاریاں. کہہ رہے ہیں جانے والے حج کی اب تیاریاں. رہ نہ جاؤں میں کہیں کر دو کرم پھر یا نبی. رہ نہ جاؤں میں کہیں کر دو کرم پھر یا نبی. حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی. آہ پل پہ زین نہیں رکھتے سفر سرور نہیں. آہ پل پہ زین نہیں رکھتے سفر سرور نہیں. تم بلا لو تو بلا پر ہو قادر یا نبی. تم بلا لو تم بلا پر ہو قادر یا نبی. پھر نظر میں پھر گئے حج کے مناظر یا نبی. گنبد خضرا کے جلوے دیکھنے کب آؤں گا. گنبد خضرا
جائے حاضر یا نبی ہو کرم تار پر ہو جائے حاضر یا نبی حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی پھر نظر میں پھر گئے حج کے مناظر یا نبی سبحان اللہ مائک میں سبحان اللہ پتہ بھی چلے نا مائک چل بھی رہے تھے نہیں چل رہے تھے پتہ نہیں میں نے تو عرض کی تھی آپ کے بھی مائک کھل جائے ماشاءاللہ ہو سکتا ہے کھل ہی گئے ہوں گے کھلے ہوئے تھے ویسے آپ کے مائک چلے جی اچھی بات ہے ہلکے ہلکے مل کر پڑھتے رہیں گے اور آپ نے کلام سنا اللہ پاک آپ کو بھی مدینے کی حاضری عطا فرمائے حج کی حاضری عطا فرمائے حج بیت اللہ کریں مرشد کریم کے ساتھ کریں اور اسی کے ساتھ پروگرام شروع ہو چکا ہے سنو سمجھو سیکھو یعنی جب میں بولوں گا تب آپ بولیں گے اب میں نے اگر نہیں بولا سبحان اللہ آپ بھی بیٹھے ہوئے کیا ہو گیا تو ایسے تو نہیں نا آپ پروگرام میں موجود ہیں یا ابھی گھروں پر ہیں یا نیند وغیرہ کر رہے کیا ہے ادھر میرے بچے ادھر تو دیکھ لو ادھر سے آ رہی ہے آواز کہاں سے آ رہی ہے ہاں تو اس طرف متوجہ رہنا ہے آپ نے ٹھیک ہے جی تو پروگرام ہے سنو سمجھو سیکھو جس کے اندر دماغ بھی حاضر رہنا چاہیے اور کان بھی حاضر رہنا چاہیے اور آپ تو یہاں موجود ہی ہیں جو گھروں پر بچے موجود ہیں میں ان کی کچھ کال وغیرہ لینی ہے یا آگے چل رہے سیگمنٹ کی طرف چلے آگے چلے سیگمنٹ کی طرف چلے تو سیگمنٹ کے لیے ایسا کرتے ہیں باؤل ایکٹیویٹی کرتے ہیں جی سنو سمجھو سیکھو سنو سمجھو سیکھو چلے بھائی باؤل ایکٹیویٹی ہے اس کے اندر ہوگا یہ کہ یہ باؤل ہے دکھ رہا ہوگا آپ کو اور اس کے اندر جو ہے کچھ یہ کاغذات موجود ہیں کچھ پرچیاں ہیں ان کے اندر مختلف جو ہے وہ کیٹیگریز ہے اب آپ میں سے کوئی آئیں گے اٹھائیں گے اس میں کوئی کیٹیگری ہوگی اس سے متعلق سوال کا جواب بھی دینا ہوگا ٹھیک ہے تو سبھی کر لیتے ہیں آپ آ جائیں سب سے پہلے آ جائیں جلدی سے باری باری سب کو بلا لیتے ہیں یہ دیکھیں کیا ہے پرچی اٹھا لے کوئی سی بھی پرچی اٹھا لے جواب آپ نہیں دینا ہے جی کیا آ گیا ادھر دکھائے نا چھپا کیوں لیا کھول کے دکھائیں ہاں اب گھمائیں ہاں جی اب دکھ گیا دیکھیں آپ بھی دکھ رہے ہیں اسمائل کریں ذرا مسکرا کے دکھائیں ہاں ماشاء اللہ کیا بات ہے اب ذرا یہ مجھے دے دیں سیدھے ہاتھ سے ٹھیک ہے جی مائک لے لیں آپ یہ ہم اس کو یہاں پہنچا دیتے ہیں اور یہ ادھر رکھ دیتے ہیں ٹھیک ہے بھائی اب آپ سے سوال یہ آپ بھی کھڑے ہو جائیں ہم بھی کھڑے ہوئے تو ٹھیک ہے عبادت جی آپ نے جواب دینا ہے جو شخص عزت والے مہینوں میں جمعرات جمعہ اور ہفتے کا روزہ رکھتا ہے اسے کتنے سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے آپ سے 700 سال واہ ہمارا سوال ختم ہوا آگے سے جواب آ گیا ماشاءاللہ آپ لوگ کیوں ہاتھ اٹھا رہے باری ان کی ہے انہوں نے کوئی جواب دینا یہ نہیں دیں گے تو آپ تو پوائنٹ کٹ جائیں گے تو کتنے ملیں گے ثواب کتنے سالوں کا ثواب ملے گا 700 سال کتنے سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے 700 سال کیا بات ہے ماشاءاللہ اور آپ نے ایک پوائنٹ لے لیا ہے آپ بیٹھ سکتے ہیں جی ٹیم بی سے کون آ رہے ہیں بھائی باری باری آپ آ جائیں جلدی آ جائیں یہاں جی یہ آ گئی دکھائیں ذرا کیمرے میں دکھائیں کیا آ گیا سنت مائک نہیں ہے آپ کے پاس مائک لے لیں جلدی سے سنت جی سنت آپ سے سوال یہ ہے زلفے رکھنا کن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کا جواب درست ہے یہ زلفے ہوتی کیا ہے پتہ بال تو آپ کے بھی ایسے وہ پورے بال ہوتے ہیں نا جو پیچھے تک سارے ایک ساتھ چلے جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں زلفے ٹھیک ہے جی اور وہ مردوں کے لیے رکھنا سنت ہے لیکن وہ کندھوں تک ہو کندھوں سے نیچے نہیں ہے ٹھیک ہے جی یا تو جو ہے وہ کان تک ہوں بچے بلکہ اور کان کی لو نہیں ہوتی یہاں تک ہوں یا آدھے کان کی لو یہاں تک ہوں یا زیادہ ہو جائیں تو کندھوں کو چھو جائیں اور بچوں کو تو چھوٹے ہی رکھنے چاہیے آدھی کان کی ٹھیک ہے یہاں تک رکھنی چاہیے ماشاءاللہ اور پھر ان کا خیال بھی رکھنا ہوتا ہے جواب آپ کا ماشاءاللہ جی بیٹھ سکتے ہیں آپ ٹیم بی سے آپ آ جائیں جلدی سے آ جائیں ٹیم اے سے بی تو یہ تھی جی اب ذرا اسکرین پر دکھا دیجئے اور اس کے بعد مائک لے لیجئے گا کیا ہے سنت مائک میں سنت
اور سیدھے ہاتھ سے دے دیں. ٹھیک ہے جی. یہ آ گیا سنت. اب سنت سے متعلق آپ سے سوال یہ ہے کہ یہ بتائے وعدہ پورا کرنا کن کی سنت ہے؟ سارے نبی اسلام سارے نبیوں کی سنت ہے وعدہ پورا کرنا. جواب درست ہے. ماشاءاللہ. اپنی جگہ جا سکتے ہیں. اور کون آ رہے بھائی؟ ادھر سے آ جائے. ٹیمیں برابر جا رہی ہیں. آپ کا ہو گیا؟ آپ سے ایک ہی ہوا ہے. جلدی آ جائے نا, جلدی آ جائے پھر. چلے بھائی جی. میں نے کہا کون سے ہاتھ سے نکال رہے ہیں؟ سیدھا ہاتھ زیادہ آگے بڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. جو جن کاموں کے لیے کیا ہے عبادت. لائے بھائی دے دے. عبادت سے متعلق آپ سے کوشچن یہ ہوگا, یہ بتائیے وہ کون سی رات ہے جس میں عبادت کرنے والے کو عذاب سے چھٹکارا ملتا ہے؟ شب برات. کون سی ہے؟ شب برات. شب برات. اور جواب ان کا ماشاءاللہ. آپ کی جگہ جا سکتے ہیں. ٹیم اے جلدی جلدی ہوتا جا رہا ہے. آپ کی باری. آ جائیں. آپ دونوں کا ہو گیا نا جی. جلدی سیدھے ہاتھ سے. اب اسکرین پر دکھا دیجیے گا. میں یہاں ریڈی ہو جاؤں سوال کرنے کے لیے. کیا آ گیا؟ سنت. سیرت ہے میرے بچے. کیا کر رہے ہو؟ لائے دے جی. سیرت. آپ سے کوشچن یہ ہے کہ یہ بتانا ہے آپ نے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مدر ٹنگ یعنی مادری زبان کیا تھی؟ آسان کوشچن آ رہے ہیں. عربی. کیا بات ہے. عربی آقا ہے. مدر ٹنگ آپ کی عربی ہے. جواب آپ کا درست ہے. ٹیم بی سے جلدی سے آ جائیے گا. آپ آ جائیں. آپ آ جائیں. جلدی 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 جی. یہ کیا آ گیا؟ متفرق. متفرق میں کیا ہوگا؟ کوئی بھی سوال کر سکتے ہیں آپ سے کسی بھی کیٹیگری سے. جی آپ نے بتانا ہے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا انتقال کس اسلامی مہینے میں ہوا؟ رب الاخر. آواز پیچھے سے آئی ہے. اس کی پاداش میں کتنے نمبر مائنس کیے جائے مشہد بھائی؟ مائک میں ایک بھی نہیں. وہ بتا رہے تب بھی نہیں ہے. مشہد بھائی تو بڑے رحم دل واقع ہوئے ہیں. انہوں نے بتایا سوال ان سے کیوں بھائی مائنس کیوں نہیں کیے جائیں؟ سوال کے نمبر نہیں ملے. اس کے نہیں مائنس کیے جائیں پھر کس کے کیے جائیں؟ اچھا اس کے نمبر نہیں ملے. ہاں یہ پتا تھا تو پھر بولے کیوں وہ ہیں بھائی؟ اپنی اپنی باری میں بولنا ہے نا جی. غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا انتقال کس اسلامی مہینے میں ہوا؟ ربیع الاخر. چلے بھائی آپ کی اب مان لیتے ہیں کہ آپ کو پتا تھا. جواب آپ کا ماشاءاللہ. اپنی جگہ پر جا سکتے ہیں. جی ٹیم میں مدد نہیں کرنی ہے ورنہ پھنس سکتے ہیں. آپ آیا نا. آپ ان کو آنے دو میرے بچے. جی جلدی سے. خوش آ گئے ہیں ماشاءاللہ. کیا آیا ہے جی؟ مائک تو لے لیں. چلیں یہ ہم آپ سے لے لیتے ہیں. مائک پکڑ لیں جلدی سے. سیرت. سیرت. چلے بھائی آپ نے بتانا ہے. آپ کا تھوڑا مشکل ہے. پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں کتنی بار ہجرت ہوئی؟ 2. کون سی؟ یہ نہیں پتا. 2 یاد کر لیا ہے. 2 کسی کو پتا ہے؟ ایک مرتبہ حبشہ کی طرف ہجرت ہوئی تھی اور دوسری مدینے کی طرف. مکے میں ہوتے تھے نا وہاں جو غیر مسلم تھے وہ تنگ کرتے تھے تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے صحابہ کو اجازت دی کہ حبشہ کی طرف یہ ایک ایریا وہاں پر چلے جائیں. ہجرت مطلب سب کچھ چھوڑ کر وہاں پر شفٹ ہو جائیں. پھر وہ واپس آ گئے. اس کے بعد پھر جو ہے وہ حکم ہوا کہ اب مدینے کی طرف جانا ہے تو پھر مدینے کی طرف ہو گئی. ٹھیک ہے جی. مدینہ جانا ہے. کہاں جانا ہے؟ مدینہ. زور سے. مدینہ. کہاں جانا ہے؟ مدینہ. ابھی تو نمبر لے جائیں آپ ماشاءاللہ. انشاءاللہ مدینے بھی جائیں گے تو ان کو بھی پوائنٹ مل گئے ہیں. لیکن یہاں تو کتنے بھائی؟ 6 اور یہاں مائک میں 5. یہ کیا چل رہا بھائی؟ یہ ٹیم بھی تو زیادہ میں. مرشد بھائی ملا دیے نا تو پھر آپ گئے. وہ 4تھے درجے میں پڑھتے ہیں. 4تھے درجے میں نا 7ویں درجے میں بھائی. وہ تو بالکل بس فائنل ہونے والا ہے ان کا درس نظامی. دے دیں ان کو. چلیں آپ کون آ رہا ہے؟ کس کی باری ہے؟ اور یہاں تو پرچیاں بھی ختم ہو رہی ہیں. آخری ہے. چلے بھائی آپ ہی آ جائیں. ٹھیک ہے. یہ اٹھانی جی. کیا آ گیا آپ کے لیے؟ متفرق. ادھر دکھائیں. متفرق. چلے بھائی دکھا لیا انہوں نے جلدی سے. اب لائیں مجھے دے دیں جی. اب آپ سے کوشچن یہ ہے کہ یہ بتانا ہے کہ ربیع الاخر کی کس تاریخ کو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا انتقال ہوا؟ کس مہینے میں ہوا تھا یہ بھی آپ کی طرف آیا تھا. اور کس تاریخ کو ہوا؟ اشارے بھی دیکھ رہا ہوں میں نا.
جی 11 तारीख 11 تاریخ پکی بات ہے، تبھی تو ہم پیر صاحب کی 11ویں مناتے ہیں. چلے جی، ان کا جواب درست مان لیتے ہیں کہ پیارے غوث پاک کا انتقال 11 تاریخ کو ہوا تھا. درست بھی ہے، لیکن یہاں مجھے کچھ اشارے آ رہے ہیں کہ ادھر سے کچھ اشارے ہوئے ہیں، اس لیے میں نے کہا ان کا جواب درست مان لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو جس طرح جواب درست ہو گیا اور دونوں طرف مقابلہ برابر ہو گیا ہے. ماشاءاللہ، جا سکتے، چلے جائے. یہ الٹے ہاتھ سے مائک نہیں دینا، سیدھے ہاتھ سے لینا دینا ہے جی. تو اب ہمارا یہ مقابلہ برابر ہو گیا. آئیے دیکھتے ہیں گھروں پر بچے ہم سے کیا باتیں کرنا چاہ رہے ہیں جی. میرا نام نور فاطمہ ہے. میں عمان سے بات کر رہی ہوں. آپ سب کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین. کیسے ہیں آپ سب؟ कमीना ला कुल हाल ماشاءاللہ. حسبي ربي جل الله اللہ اللہ ما في في قلبي قلبي غیر اللہ، اللہ اللہ. نور محمد صلی اللہ اللہ اللہ. وہ تنہا کون ہے؟ اللہ اللہ. بادشاہ وہ کون ہے؟ اللہ اللہ. آمین. اور مشہد بھائی ہیں تو ان سے فرمائش تو فوراً کی جا سکتی ہے بے دھڑک. سنا دے پھر. اور کیا؟ اللہ اللہ. ما في قلبي غير الله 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 حسبي ربي جل الله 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 وتنهى کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ اللہ کیا اونچی شان ہے اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ حسبی ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ اللہ نور محمد صلی اللہ اللہ لا الہ الا اللہ اللہ اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. چلے آپ لوگ کی تھوڑی سی سفارش بھی کر دیتا ہوں بھائی، جو مل کے پڑھنے والا کلام ہے اس میں ہمارے بچوں کے مائک بھی ہلکے ہلکے کھول دیا کرے. ٹھیک ہے، تو مل کے پڑھا کرے بھائی، آپ کی آواز بھی شامل ہو جائے گی. ویسے تو اخلاص سے پڑھنا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے جی. کالز. میرا نام بریدہ فاطمہ طاریہ. میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. ہم کراچی سے سن رہے ہیں. آپ کے سوال کا جواب ہے گھر اسلام 5 ہے. دعوت اسلامی زندہ باد. مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. آمین. اور ان کا جواب نیکسٹ کال. یامین گیلانی یامین گیلانی جیلم سے. آج میں آپ کو کلام سناؤں گا. سنائیں. وہ کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار. ہے دو جہاں کے تاجدار. ہمارا مدنی چینل. زبردست. ماشاءاللہ. یہ تھے یامین گیلانی جی. اور کون ہے ہمارے ساتھ؟ میرا نام فاطمہ طاریہ ہے. میں فاطمہ رحمیہ طاریہ. خان سے رحمیہ بول خان رہی سے. ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے ارکان اسلام 5 ہے. بالکل مدنی صحیح. چینل ہمارا مدنی چینل. جی. آمین. بھائی تصویریں بھی آئی ہیں کوئی نہیں یا ختم ہو گیا؟ انرجی ختم ہو گئی بھائی. یہ دیکھیں جی، اب پھر سے دوبارہ سے زور پریشر لگانا پڑے گا. کیا کرنا ہے؟ امیر سنت نے کیا ٹارگیٹ دیا ہے؟ گھروں پر کیا لکھوانا ہے؟ گاڑیوں پر، اپنے اپنے دفتروں میں.
किस किस का दफ्तर है? दफ्तर है भाई, उनको माइक दे, उनका दफ्तर है, जरा पीछे दे। कहाँ है आपका दफ्तर है? क्या नाम क्या आपका? जुनैद। जुनैद भाई का दफ्तर है? कहाँ है? किस चीज का दफ्तर है? दफ्तर पता है होता क्या है? ऐसे ही हाथ उठा दिया है, अब फंस गए। अब थोड़े से फंस गए मेरे बच्चे, कुछ थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, सही से बैठ जाए आराम से। थोड़े टेंशन में आ गए, चले कोई बात नहीं, उनको समझ नहीं पड़ रही होगी, बच्चे होते। खैर, तो ऑफिस होता है ना, ऑफिस तो ये बड़ों के लिए होता है। आप बड़े जो है, अगर आपने लिख लिया है तो आप तस्वीर खींच के बच्चों को दे दें कि भाई तुमने सेंड करना है, ठीक है। वैसे सेंड भी बड़े ही करते हैं, तो चले अपने बच्चे की साथ में तस्वीर लगाएं और आप सेंड कर दें कि दावत इस्लामी जिंदाबाद लिख लिया है। चले भाई, एक बड़ा जबरदस्त सा हमारा सेगमेंट है जिसमें होती है जंपिंग। तैयार हैं जी? कौन आएगा? इतने सारे नहीं चाहिए भाई, हमें तो जो है वो एक एक चाहिए होगा। कुछ तो अभी से सीट से खड़े हो गए। सेगमेंट का नाम है आगे बढ़ो। आवाज सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो। जी, सेगमेंट है आगे बढ़ो और इसमें सवाल का जवाब देना होगा और साथ में मेंढक की तरह जंप भी करनी होगी। जवाब भी दुरुस्त होना चाहिए और जंप भी दुरुस्त होनी चाहिए। एक सवाल के जवाब पर एक जंप और दो सवाल के जवाब पर दो जंप। और जोश माशाल्लाह नजर आ रहा है, हाथ बड़े जोरों शोर से खड़े हो रहे हैं। अब किसको बुलाऊं मैं, किसको? अब आप माशाल्लाह बड़े से नजर आ रहे हैं, आपकी जंप बड़ी बड़ी होगी, आप पहले भी आते रहे, उनको बुला लेते हैं, ठीक है। क्या नाम है आपका? अब्दुल हसीब। अब्दुल हसीब भाई, पता है किस तरह जंप करनी होगी? जी। किस तरह? अगर एक सवाल का जवाब दिया तो एक जंप देनी नहीं, पड़ेगी। जंप कैसी होगी? मेंढक की तरह। मेंढक देखा की तरह। कैसे पुदकता है, जरा करके दिखाएं। हाँ, पकड़े रहे माइक। हाँ, ये अरे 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 मेंढक ऐसे कभी मेंढक देखा ऐसे पीछे से जाता हुआ चलता हुआ फिर जंप मारे? ऐसा मेंढक तो नहीं देखा भाई, है मशद भाई? कैसा होता है मेंढक? अभी देखें यहाँ से। जी, आप आ रहे हैं? जी। चलें दोनों। आप अपने चश्मे बचा लीजिएगा, ऐसा ना हो आप जंप करें, मैं चश्मा भी नीचे दौड़ फिर ले, वही बोले नुकसान कर दिया हमारे बच्चे का। कैसे करता है मेंढक जंप? ये वाला मेंढक चाहिए, उसके भी पाँव नहीं खुले चाहिए। मेंढक के तो खैर खुले हुए होते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा इसमें एक पाबंदी लगाते हैं, ठीक है। जंप ऐसी होगी, ये नहीं पीछे से दौड़ते हुए आया जंप मारी। आ जाए वहां पर, आ जाए अपनी जगह पर और वहां से जंप करते हुए आपने यहाँ पर पहुंचना है, ठीक है जी। और दो जवाब देंगे तो दो जंप कर सकते हैं और एक देंगे तो एक। तो जो चाहे आप पर ऑप्शन है, यहाँ से यूं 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 और यहाँ आने के लिए फिर दो ही जवाब देने होंगे। उसके बाद यहाँ आ जाए और फिर वहां पर पहुंच सकते हैं। टीम ए से कौन है, क्या नाम है? अब्दुल हसीब। चले भाई, पाइचे वगैरह ऊपर रखे ताकि वैसे भी सुन्नत है ऊपर रहना चाहिए टखनों से, और इस तरह फिर पाँव में फंसेंगे भी नहीं पाइचे। क्या नाम है आपका? मोहम्मद राफे। मोहम्मद राफे हैं। टीम बी से। बी से? ए से कौन है? ए से आप है ना जी। टीम ए से कौन है? अब्दुल हसीब। टीम ए से हैं अब्दुल हसीब और टीम बी से हैं अब्दुल राफे। अब्दुल हसीब, एक सवाल करूं? दो। अरे आपसे थोड़ी कर रहे हैं, इधर से दो। जी, ये बताइए मछलियों को रिस्क देने वाला कौन है? अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह पाक। दूसरा सवाल, हजर अस्वद किस मुकद्दस इमारत में लगा हुआ है? खाना काबा। खाने काबा में। जोश के साथ जवाब नहीं आ रहे, जंप होनी चाहिए। आप दोनों जवाब दुरुस्त है। जंप, वापिस आ जाएं। हाँ, पाँव मिलाएं और जंप करनी है आपने और उसमें लैंड करना है। और ये जो लाइन नजर आ रही है इस पे पाँव भी नहीं आना चाहिए। अब करें जंप। पाँव खुल गया पहुंचते पहुंचते, अगली दफा एहतियात रखनी है। चले भाई, जवाब दुरुस्त होगा, जंप भी हम मान लेते हैं। अब्दुल राफी की तरफ आते हैं। आप कितने जवाब? दो। चले भाई, दो के दें आप हमको जवाब। वो कौन सा दिन है जिसे दिनों का सरदार कहा जाता है? जुम्मा का दिन। जवाब दुरुस्त है। अब आप नहीं बताना है वो कौन सा दिन है जिसमें 6 अज़ानें होती हैं? जुम्मा। वो भी जुम्मे का दिन है। दोनों जवाब दुरुस्त है। 6 क्यों होती हैं भाई? वैसे नमाजें कितनी हैं फर्ज? तो 5 अज़ानें होंगी, 6 क्यों हो गई? एक जुम्मे के अंदर जो है वो 2 अज़ानें होती है, ठीक है जी। एक पहले होती है, उसके बाद जो है वो खुतबे से पहले होती है। तो आप जम देखते कैसे तैयारी पकड़ रहे हैं। आगे हो सकते हैं आप, हाँ यहाँ से आप कर सकते हैं। नहीं, वहाँ पर ये देखें, लैंडिंग भी सही होनी चाहिए,
ठीक है जी, टेक ऑफ भी सही है और लैंडिंग भी, यही कहते हैं ना, टेक ऑफ लैंडिंग दोनों ठीक होनी चाहिए। चले भाई, अब आपकी मर्जी है डायरेक्ट यहाँ पर आ जाए या वहां से एक एक जवाब देकर आए। जी भाई, 2 जवाब, जी 2 यहाँ आएंगे, थोड़ा सा पीछे है, अंदर जाए। हाँ, अब चले भाई, आपसे सवाल ये है कि बताइए कि खाने काबा किस शहर में है? खाना काबा किस शहर में? सिटी का नाम। मक्का। पक्की बात? सोच लें, गलत हुआ जी। तो दूसरा सवाल भी नहीं होगा, वहीं रह जाएंगे, वो आगे बढ़ जाएंगे। जी, आखिरी फैसला है, मदीने में तो नहीं है, नहीं मक्के पाक में है। जी। खाने काबा मक्का पाक में है। जवाब दुरुस्त हो चुका है। और खाने काबा पर खिलाफ किस कलर का है? आसान से काला। आप जम भी कर दें। वाह वाह, और इतनी ऊपर जा रहे हैं तो देख लें। मैं फिर कह रहा हूँ अपने चश्मे का भी ख्याल रखिएगा, हम बनवा के नहीं देंगे फिर। जी चले, उनको जगह दे दें। आप भी 2 जवाब देंगे क्या? 1 2? चले भाई, 2, बड़ा जबरदस्त मुकाबला जारी है। आपने जवाब देना है। ये बताइए कि दरिया का पानी कैसा हो? दरिया देखा? पानी पिया दरिया का? कहाँ पिया? नलके से पीते हैं हम लोग तो। पिया दरिया का? नहीं पिया? चले फिर इनसे पूछ लेते हैं, दरिया का पानी मीठा होता है नमकीन होता है? मीठा। मीठा पिया है नहीं, आपको कैसे पता है भाई? और समंदर का कैसा होता है? नमकीन। वो पिया है? नहीं। वो भी नहीं पिया, फिर भी बता रहे हैं। चले भाई, दरिया का पानी मीठा मेरे रब की शान है। दोनों पानी है, दोनों जमीन में ही होते हैं। दरिया भी जमीन पे होता है, समंदर भी जमीन के ऊपर ही है। एक पानी कैसा है? खारा, और एक पानी कैसा है? मीठा। और मछली किस पानी की मजे की होती है? मीठे या खारे? मीठे। ये यहाँ इख्तिलाफ हो गया, मीठे खारे? मीठे। खारे। चले भाई, सर्दियों का मौसम आ गया है, मछलियां भी इसमें खाई जाती हैं। अल्लाह की शान है, ज्यादा जो है वो पसंद खारे पानी की जाती है। खैर, अपनी अपनी पसंद होती है, दोनों ही नेमतें हैं। चाहे खारे पानी में मछली हो या मीठे पानी में, सामने आ जाए तो खा दोनों ही लेते हैं। जी, तो आपसे कितने सवाल हो गए? एक ही हुआ है ना, अभी दूसरा भी बाकी है। ये बताइए, मकाम इब्राहिम में किन नबी अलैहिस्सलाम के कदमों के निशानात हैं? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। जवाब दुरुस्त है। अब जम दुरुस्त है या नहीं देखते, थोड़ा आगे हो सकते हैं। जी, ये क्या कर रहे हैं मेरे बच्चे? ये तो वाकई खतरा लग रहा है मुझे अब ग्लासेस का। बस थोड़ा एहतियात से, थोड़ा एक दे दे जवाब अगर इतना ही मसला है। जी, आपकी तरफ आते अब्दुल हसीब। जी टीम ए से जब सवाल हो रहा है, टीम ए के अब्दुल हसीब, आपने बताना है हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने किस चीज से पैदा किया? मिट्टी से। दुनिया में आने पर, अब आगे आएंगे 2 सवालों के जवाब है ना, 2 दूं? 2 को? 2। दुनिया में आने वाले पहले नबी अलैहिस्सलाम कौन से? हजरत आदम अलैहिस्सलाम। दोनों सवालों के जवाब जम देखते हैं। जम भी अच्छी हो गई, ये मुनासिब है। वो जी सही थी, बस अभी आप अपने वाले की खैर मनाएं, उन पे एतराज कर रहे हैं। जी, आपसे सवाल है, ये बताइए वो कौन सी बरकत वाली किताब है जो हर मुसलमान के घर में होती है? कुरान मजीद। कुरान मजीद। सुभान अल्लाह। जवाब दुरुस्त है। कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने पर कितनी नेकियां मिलती हैं? 10। अरे उनसे सवाल किया मैंने, यहाँ सारा शुरू हो गए। देखते हैं भाई उनका क्या जवाब है। जी, एक लफ्ज पढ़ने से 10 मिलती हैं, और अगर अलिफ लाम मीम पढ़ेंगे तो 30 मिलेंगी। 30 हो जाएंगी, और एक हर्फ पढ़ेंगे तो 10। पक्की बात है, ऐसे ही है। इनका जवाब दुरुस्त है। अब जम करनी है एहतियात से मेरे बच्चे। हाँ, लेकिन पाँव नहीं खोलने हैं लैंडिंग में भी, और उतना जोर भी नहीं लगाना जो आपने शुरू में किया था। अब जंप बेहतर होती जा रही है, क्या बात है। और दोनों एंडिंग की तरफ भी आ चुके हैं, अब वहां पहुंचना है। ठीक है जी, थोड़ी सी जंप भी बड़ी है और आखिर बिल्कुल आ चुका है। जी, अब्दुल हसीब, आपसे उनको भी जगह दे दे, इधर हो जाए, दोनों बराबर बराबर खड़े हो जाओ, भाई भाइयों की तरह। जी चलें, आपसे सवाल ये है कि ये बताइए, थोड़ा मुश्किल सवाल आ गया है। जिन्नात देखे आपने? नहीं देखे, माइक में बताना। जिन्नात नहीं देखे भाई इन्होंने, बताइए। लेकिन आज ये बताइए, जिन्नात को किस दिन पैदा किया गया, बुध या जुमेरात? जुमेरात। देख लें, बुध या जुमेरात? जुमेरात। फिर से सोच लें। जुमेरात।
اگر غلط ہوا تو اگلا کوشچن نہیں ہوگا, آپ یہیں رہ جائیں گے, وہ آگے جا سکتے ہیں. جمعرات. جمعرات. آپ سے سوال کیا گیا جنات کو کس دن پیدا کیا گیا, بودیا, اور انہوں نے کہا جمعرات, اور ان کا جواب غلط نہیں ہے. ماشاءاللہ درست ہو گیا ہے, جمعرات کو پیدا کیا گیا. لیکن ایک اور جواب دینا ہے. یہ بتائیے لوگوں کی اچھائیوں اور برائیوں کو لکھنے والے فرشتوں کا نام بتائیے. کرامن کاتبین. کرامن کاتبین. جواب جم بھی کر سکتے ہیں. اب جم دیکھنی ہے ہم نے. ماشاءاللہ جم بھی ہو گئی ہے. چلیں تھوڑا سا دونوں کے ساتھ مسئلہ ہے, پاؤں کھل جاتے ہیں پہنچتے پہنچتے. چلے بھائی آپ سے سوالات ہیں, جلدی جلدی آپ نے جواب دینا ہے. بتائیے شیطان نے کس نبی علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے منع کیا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام. حضرت آدم علیہ السلام. جواب پاکستان کے کس صوبے کو باب الاسلام, اسلام کا دروازہ کہا جاتا ہے؟ سندھ. سندھ کو کہا جاتا ہے. یہ جواب بھی جگہ دے دو بھائی, ہٹ جاؤ. نہیں یہ تو جمپی غلط ہوئی ہے پوری, یہ تو جم غلط ہوئی ہے پورا. آپ نے تو خود دیکھا نا بھائی, جم غلط ہوئی پورے. آپ کے پاؤں اس طرح سے کھلے اور آپ شروع سے بھی اس طرح نہیں گئے جس طرح مینڈک جاتا ہے, یوں پتکتا ہے وہ. آپ کے جمپ ہی دوسری تھی. تو جم میں غلطی کی وجہ سے عبدالحسیب بھائی تھوڑے سے آگے بڑھ گئے ہیں, اپنی جگہ پر آ سکتے ہیں. ویسے برابر رہا ہے, بس اچھی کوشش تھی, غمزدہ نہ ہو تو اتنے غمزدہ ہو گئے. ایک ہوتا نا تھوڑا سا جتانا بھی چاہیے نا کسی کو, تو ان کی جم زیادہ بہتر تھی. تو اس طرح ان کی طرف ذرا یہ پروگرام آگے چلا گیا ہے. ماشاءاللہ آپ نے بھی اچھی کوشش کی, اور پروگرام کا وقت اپنی اختتام کو پہنچا. آپ نے کڈز بندی چینل دیکھتے رہنا ہے, ہمیں دعا میں یاد رکھنا ہے, اور نعرہ لگانا ہے دعوت اسلامی. سنو سمجھو سیکھو, سنو سمجھو سیکھو, سنت سیرت عبادت مدینے کی باتیں, اچھی باتیں. سنو سمجھو سیکھو, بچوں کا مدنی چینل.